नेतन्याहू पर संगीन इल्जामात आयद हो चुके हैं। उनका अपने ही कोर्ट में ट्रायल इस वक्त शुरू हो चुका है। सऊदी अरब की जानिब से शट अप कॉल मिलने के बाद अब तुर्किया भी मैदान में उतर चुका है। अमरीकी शहरियों ने ट्रंप के फैसले को मानने से इनकार कर दिया नाज़रीन, और इसके साथ साथ मिस्र ने अरब मुमालिक का एक हंगामी इजलास तलब कर लिया है। गजा के मुतालिक क्या फैसला होने जा रहा है, सब आपको बताएंगे अपने आज के इस प्रोग्राम में। आप एक न्यूज डिजिटल देख रहे हैं और मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले अगर बात की जाए तो ट्रंप से मुलाकात के बाद जब वापस तल अवीव आते हैं नेतन्याहू, तो फिर उनकी कोर्ट में पेशी होती है। उन पर संगीन इल्जामात आए थे जिनमें करप्शन शामिल थी, अपने दोस्तों की मदद करने के लिए मीडिया का गलत इस्तेमाल शामिल था, इसके साथ साथ उन पर जो है रिश्वत के भी इल्जामात मौजूद थे। तो इन तमाम तर इल्जामात को देखते हुए वो कोर्ट में पेश होते हैं, उनके ट्रायल का आगाज होता है और ये मुमकिन है कि उनके खिलाफ सख्त एक फैसला सुना दिया जाए। कोर्ट की प्रोसीडिंग्स होती है और नाजरीन, ये वही कोर्ट की प्रोसीडिंग्स है जो नेतन्याहू पर काफी अरसे से चल रही है। 3 मरतबा पहले ही वो अदालत को मनसूख कर चुके थे, अदालत में हाजिर होने से वो माजरत कर चुके थे, अपने तिब्बी मसाइल को एक वजह बनाते हुए, अपनी सेहत को एक वजह बनाते हुए वो पेश नहीं हुए थे। लेकिन बिलाखिर जैसे ही वॉशिंगटन से वो वापस इजराइल में आते हैं, एंटर होते हैं, और फिर उन पर कोर्ट के अंदर ये मुकदमा चलाया जाता है और वो ये बयान देते हैं कि मेरी हालत नासाज है, मेरी तबीयत नासाज है, मुझे डॉक्टर्स ने एंटीबायोटिक्स लेने का मशवरा दिया है, मेरी हालत नासाज है, इसलिए मैं बार बार कोर्ट में पेश नहीं हो सकता। लेकिन अब सवाल किया जा रहा है कि आखिर कब तक वो अपने उन इल्जामात से भागते रहेंगे, आखिर कब तक वो अदालत में पेशी से भागते रहेंगे। संगीन इल्जामात उन पर आयद हैं, प्रोसीडिंग्स इस वक्त जारी है और ऐन मुमकिन है कि उनके खिलाफ एक बहुत बड़ा फैसला सुना दिया जाए। इसके बाद अगर नाज़रीन इजरायली फोर्सेस की बात की जाए तो गजा के अंदर तो शिकस्त हो गई थी उन्हें, गजा के अंदर तो जंगबंदी का मुआहिदा हो गया, लेकिन उन्होंने अपना रुख वेस्ट बैंक पर कर लिया। वेस्ट बैंक में तुलकरिम से जो ऑपरेशन उन्होंने शुरू किया था, अब उसको बढ़ाकर जनीन और तूबाज और रेफ्यूजी कैंप्स तक वो ले गए हैं, जिसमें अब तक नाज़रीन 35,000 से ज्यादा फलस्तीनियों को बेघर कर दिया गया है। गजा के अंदर जो सीज फायर डील हुई नाज़रीन, उसके बाद 39 से ज्यादा फलस्तीनियों को अब तक शहीद कर दिया गया है। ये सीज फायर डील के बाद की हम आपको बात बता रहे हैं। जनवरी के महीने में अगर नाज़रीन बात की जाए तो 7 सहाफियों को शहीद किया जाता है इन्हीं इजरायली फोर्सेस की जानिब से, ताकि मीडिया की प्रॉपर कवरेज ना की जा सके। अल जजीरा जैसे बैनुल अक़वामी इदारे को, जो कि एक सरगर्म इदारा था, जो कि प्रॉपर कवरेज दे रहा था, लम्हा बलम्हा कवरेज दे रहा था, उसको वहां से बैन कर दिया जाता है और वो उर्दन से फिर रिपोर्ट करने पर मजबूर होता है उन जुल्म को, उस बर्बरियत को, उस इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी को जो कि इजरायली फोर्सेस वेस्ट बैंक में इस वक्त कर रही हैं। और सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि वहां से लोगों को निकाला जा रहा है, वहां से लोगों को घरों से बेदखल किया जा रहा है, उनके घरों को जलाया जा रहा है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि बैनुल अक़वामी कवानीन की धज्जियां सिर्फ इजरायली फोर्सेस नहीं बल्कि इजरायली सेटलर्स भी उड़ा रहे हैं। वो किस तरीके से मस्जिद अक्सा में तलमूदिक रिचुअल्स अदा किए जाते हैं, अपनी इबादतें अदा की जाती है, जबकि बैनुल अक़वामी कवानीन के तहत वहां पर सिर्फ मुसलमानों को इबादत करने की इजाजत है, लेकिन वो हमेशा से उन बैनुल अक़वामी कवानीन की धज्जियां उड़ाते हैं, अपने साथ फोर्सेस को लेकर जाते हैं। और यही आज भी हुआ, यही कल हुआ, ताकि दूसरी मर्तबा उन्होंने एक मर्तबा फिर फोर्सेस का इस्तेमाल किया और इसराइली सेटलर्स वहां पर मस्जिद अक्सा में गए और वहां पर उन्होंने तलमूदिक रिचुअल्स अदा किए। सऊदी की जानिब से नाज़रीन शट अप कॉल जो दी गई थी अमेरिका को, उसके बाद अब तुर्की भी मैदान में उतर चुका है। तुर्की की जानिब से क्या स्टेटमेंट सामने आई है? तुर्की ने कहा कि फलस्तीनियों की सरजमीन पर सिर्फ और सिर्फ फलस्तीनियों का हक है, कोई भी उनको उनकी अपनी सरजमीन से बेदखल नहीं कर सकता। हम ट्रंप के इस ये जो कब्जे पर बात ही नहीं करना चाहते, क्योंकि ये इंतहाई फजूल बात है, इंतहाई फ्लॉप प्लान है। गजा की सरजमीन पर, फलस्तीन की सरजमीन पर फलस्तीनी ही आबाद होंगे और वही इसको आबाद करेंगे। अब नाज़रीन सवाल यहां पर यह उठता है कि ये जो तुर्की की जानिब से, उनके सदर उर्दवान की जानिब से ये जो बयान सामने आया है, आखिर वो उन्होंने ये बयान तो दे दिया कि इस पर जमीन पर सिर्फ और सिर्फ फलस्तीनियों का हक है, वो खुद इसको आबाद करेंगे। लेकिन अगर डबल पॉलिसी की बात की जाए, अगर उनकी वो डबल फेस की बात की जाए, तो उन्होंने ये बात क्यों नहीं कही कि हम गजा के शहरियों के साथ खड़े हैं, हम फलस्तीनियों के साथ खड़े हैं, हम उनकी मदद करेंगे। उन्होंने इस्राएली जारहियत के खिलाफ बात क्यों नहीं की? अब ये बहुत बड़ा सवाल है जो हर कोई कर रहा है कि क्यों उन्होंने यही कहा कि हाँ, गजा के लोग हैं,
انہی کا حق ہے اور غزہ کے لوگ ہی اس شہر کو آباد کریں گے, اپنے شہر کو آباد کریں گے, ان پر ہم بات نہیں کریں گے. اگر آپ کو اتنی ہمدردی ہے ان کے ساتھ تو ان کے حق میں بیان کیوں نہیں دیا گیا؟ اگر آپ کو اتنی ہمدردی ہے ان کے ساتھ تو ان کی مدد کیوں نہیں کی گئی؟ اگر آپ کو اتنی ہمدردی ہے ان کے ساتھ تو ویسٹ بینک میں ہر روز یہ جو ظلم اور بربریت کی انتہا کی جا رہی ہے اسرائیلی فورسز کی جانب سے, اس کے خلاف ایک سٹیٹمنٹ کیوں نہیں جاری کی گئی؟ یہ سوال ہے جو سب کر رہے ہیں. اگر ٹرمپ کے فیصلے کی بات کی جائے جو غزہ پر قبضے کا انہوں نے فیصلہ کیا تھا, تو خود امریکی شہریوں نے ان کے اس بیان کو, ان کے اس فیصلے کو مسترد کر دیا گیا ہے. بین الاقوامی میڈیا اس بات کو رپورٹ کرے کہ ایک پول کیا جاتا ہے جس میں امریکی شہریوں سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ کیا وہ ٹرمپ کے اس فیصلے کی حمایت کرتے ہیں, جس میں ناظرین صرف 13%, صرف اور صرف ناظرین 13% لوگوں نے حمایت کا اعلان کیا. ٹرمپ کے اس فیصلے پر صرف 13% عوام, مطلب ایک بہت بڑی, اگر 87% لوگوں کی بات کی جائے تو کلیئر ان کی جانب سے ریجیکشن کی جاتی ہے ٹرمپ کے اس غزہ پر قبضے کے بیان کی. ٹرمپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ٹرمپ ایک طیارے میں سفر کرتے ہیں تو اس دوران ان کی صحافیوں سے بات چیت ہوتی ہے اور وہ یہ بیان دیتے ہیں کہ پورا مشرق وسطیٰ تیار رہے. اب بات صرف غزہ تک نہیں رہی ناظرین, بات غزہ سے بہت آگے بڑھ چکی ہے. انہوں نے کہا باقی ممالک بھی تیار رہیں, باقی ممالک فلسطینیوں کو اپنی جگہوں پر, اپنے ممالک پر آباد کرنے کے لیے تیار رہیں. ہم ہو سکتے ہیں کہ کچھ ممالک کو جگہ دے دیں. پہلے صرف ناظرین غزہ کی بات ہو رہی تھی, اب ٹرمپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اب ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کچھ ممالک کو بھی شاید جگہ دے دیں تاکہ وہ تعمیر اور ترقی کے لیے وہ لوگوں کو اپنے پاس بٹھا سکیں, اپنے پاس سیٹل کر سکیں. پہلے غزہ تک محدود تھی ٹرمپ کی یہ گھراؤنی سازش, لیکن اب وہ نکل کر پورے مشرق وسطیٰ میں پھیلتی چلی جا رہی ہے. اور انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ ہم ترکیہ کے صدر سے ملاقات کریں گے, یہ بیان دیا ہم روس کے صدر سے ملاقات کریں گے, یہ بیان دیا گیا ہم مصر کے صدر سے ملاقات کریں گے, ہم سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے بھی ملاقات کریں گے. اور یہ بیان ان کی جانب سے اس وقت سامنے آ رہا ہے کہ جب انہوں نے کہا تھا کہ ہم غزہ کے اوپر قبضہ کرنے چاہتے ہیں. اور پھر یہ انہوں نے دوبارہ بیان دیا ابھی صحافیوں سے جب گفتگو کر رہے تھے کہ ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے, ہمیں کوئی بہت زیادہ جلدی نہیں ہے, ہم وقت کے ساتھ ساتھ اپنے اس کام پر, اپنے اس منصوبے پر عمل کرنا شروع کریں گے. اب ناظرین یہاں پر ایک اہم سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ اسرائیل تو اپنے ناپاک عزائم کو کامیاب کرنے میں برے طریقے سے فیل ہو چکے ہیں, ان کو منہ کی کھانا پڑی ہے. وہ جو گریٹر اسرائیل کا خواب دیکھ رہا تھا وہ تو ان سے پورا نہیں ہو سکا, تو امریکہ نے اب ڈائریکٹ انوالومنٹ کا اعلان کر دیا ہے. اگر ہم اس کو کہیں کہ یہ امریکہ کی جانب سے ڈائریکٹ انوالومنٹ ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا, کیونکہ اسرائیلی فورسز وہ اپنے منصوبوں میں ناکام ہو چکی ہے, اسرائیلی حکومت وہ اپنے ناپاک عزائم میں ناکام ہو چکی ہے. حماس کو کانکر کرنے میں, ان کو ختم کرنے میں مکمل طریقے سے وہ ناکام ہوئی. لبنان میں حزب اللہ کے وجود کا خاتمہ نہیں کر سکی, یمنی حوثیوں کا وہ مقابلہ نہیں کر سکی, جس کے بعد امریکہ ڈائریکٹلی انوالو ہونا چاہ رہے اس مڈل ایسٹ کی وار میں, اور جنگ ایک نئی شروع ہوگی جس میں بہت سے ممالک شریک ہوں گے, یہ کہا جا رہا ہے. اب اس کے بعد اس تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہوئے مصر کی جانب سے ناظرین 27 فروری کو ایک ہنگامی اجلاس بلایا جاتا ہے عرب ممالک کا. یہ جو سچویشن ہے اس وقت چل رہی ہے مشرق وسطیٰ میں, ٹرمپ کی جانب سے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں, دن بدن بیانات سامنے آ رہے ہیں, اور پھر ریسنٹ بیان کے تمام ممالک تیار رہیں, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس نے خطے کے اندر کشیدگی کو جنم دے دیا ہے, سوالات کو جنم دے دیا ہے, لوگ یہ سوال کر رہے ہیں, اور اسی وجہ سے عرب ممالک کا ایک ہنگامی اجلاس بلایا جاتا ہے 27 فروری کو, جس کے اندر تمام تر عرب ممالک شریک ہوں گے. مصر کے وزیر خارجہ نے اعلان کیا کہ وہ امریکہ روانہ ہونے والے ہیں, وہ امریکہ جائیں گے اور وہاں پر ملاقات کریں گے. اسی مسئلے پر جو ہے یہ مین فوکس, جو مین کنسرن ہے وہ یہی غزہ کا مسئلہ ہے, اور غزہ کی سرزمین سے غزہ کے شہریوں کو, فلسطینیوں کو نکالنے کا مسئلہ ہے, جس پر بات چیت کی جائے گی, جس کے اوپر ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہم مصر سے بھی ملاقات کریں گے, بات چیت کریں گے, سعودی ولی عہد سے بھی بات چیت کریں گے. سعودی کی جانب سے ایک مرتبہ پھر مسترد کر دیا جاتا ہے اسرائیلی وزیر اعظم کے بیان کو. انہوں نے کہا نیتن یاہو نے جو سٹیٹمنٹ دی تھی کہ فلسطین کو اگر ہم بسانا چاہتے ہیں, آباد کرنا چاہتے ہیں, تو پھر سعودی عرب اپنی زمین میں سے ان کو شہر بھی دے دے, ان کو ملک بھی دے دے, اور وہاں پر یہ ایک فلسطین آباد کر لے. تو مذمت کی جاتی ہے اس بیان کی اور انکار کر دیا جاتا ہے. صرف سعودی کی جانب سے نہیں بلکہ عرب ممالک کی جانب سے انکار کر دیا جاتا ہے, اور اسی نتیجے میں ایک عرب ممالک کا اجلاس بلایا جاتا ہے جس کے اندر فلسطین کے 2 ریاستی حل کی بات چیت کی جائے گی. ٹرمپ نیتن یاہو کے ساتھ کھڑا ہے. ٹرمپ کی اکثریت جو ہے, جو ٹرمپ کے شہری جنہوں نے ان کو ووٹ کیا تھا, انہوں نے اس کے فیصلے کو ماننے سے انکار کر دیا ہے. نیتن یاہو پر ان کے اپنے کورٹ میں ٹرائل شروع ہو چکا ہے. حماس یہاں پر صرف اور صرف سیز فائر ڈیل کے مکمل ہونے کا انتظار کر رہے. صورتحال تبدیل ہوتی چلی جا رہی ہے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.